اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. سورة بقرة کی آیہ نمبر 153 سے 157 تک میں نے تلاوت کی. گزشتہ رکوع میں تحویل قبلہ پر مخالفین کے اعتراضات کے دو جواب دیے گئے تھے. ایک جواب یہ تھا کہ ہر قوم کا ایک قبلہ ہوتا ہے تو مسلمانوں کا بھی ایک مستقل قبلہ ہونا چاہیے، یہ کوئی قابل اعتراض بات نہیں. دوسری بات یہ تھی کہ قبلے کی تبدیلی سے ان لوگوں کے شکوک و شبہات کا ازالہ کرنا مقصود تھا کہ سابقہ کتابوں میں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صاحب قبلتین، نبی صاحب قبلتین ہونا جو کتابوں میں لکھا ہے تاکہ اس کی تصدیق ہو جائے. یہ دو جواب تھے. اور ایک غرض یہ بھی ہے کہ قبلے کی تبدیلی سے تم پر میں اپنی نعمتیں پوری کرنا چاہتا تھا، تو میری خاص نعمتوں میں سے ایک بیت اللہ کا اس امت کا قبلہ ہونا ہے. اور قبلے کی تبدیلی کی ایک غرض یہ ہے کہ تاکہ تم ہدایت پاؤ، کیونکہ بیت اللہ مرکز رشد و ہدایت ہے. اگر بیت اللہ قبلہ نہ ہوتا تو اس سے جو ہدایت مل سکتی تھی وہ نہ مل سکتی. تو ہدایت کے جو مختلف طرق اور مختلف ذرائع اور اسباب ہیں، ان میں سے ایک بڑا سبب ہدایت کا بیت اللہ. یہ جواب دے دیے تھے. پھر آخر میں فرمایا تھا کہ میرے احسانات کا بدلہ یوں ہی ہو سکتا ہے کہ تم مجھے یاد کرو اور میں تمہیں یاد کروں گا، تم میرا شکر بجا لو. جواب تو اللہ تعالی نے دے دیے، لیکن کفار کی طرف سے جو اس سلسلے میں باتیں کی گئی ہیں، مسلمانوں کے دل تو اس سے زخمی ہوئے، اور جواب ملنے کے باوجود بھی وہ پروپیگنڈا کر کر کے مسلمانوں کو ستاتے تھے. اس لیے آج جو آیت تلاوت کی گئی پہلی آیت کریمہ، اس میں مسلمانوں کے زخمی دلوں کا علاج بتایا گیا ہے کہ ان کے اعتراض کا جواب تو دے دیا ہے، لیکن تمہیں جو تکلیف پہنچی ہے اس تکلیف کا ازالہ کیسے ہوگا، یا آئندہ جب تمہیں تکلیف ان لوگوں کی باتوں سے پہنچے گی تو اس تکلیف کو کس طریقے سے دور کیا جا سکتا ہے، اس پہ کیسے قابو پایا جا سکتا ہے. تو آج وہ نسخہ کیمیا اللہ تعالی بیان فرماتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے مومنوں، اے ایمانداروں، مشکلات کے مقابلے میں مدد حاصل کرو صبر اور نماز سے. صبر اور نماز سے، صبر اور نماز سے مشکلات پر کیسے قابو پایا جاتا ہے،
ان اللہ مع الصابرین، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں، تو تم صبر کرو گے تو اللہ کی معیت تمہیں نصیب ہوگی. جب اللہ کی معیت یعنی اللہ کا ساتھ ہونا جب تمہیں نصیب ہوا تو ہر مشکل حل ہو جائے گی. تو مشکلات کا حل، مصائب کا علاج کیا چیزیں؟ صبر اور نماز ہے، صبر اور نماز ہے. اللہ تعالیٰ تو ویسے سب کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ کی ایک طرح کی معیت یعنی ساتھ ہونا تو سب کے ساتھ ہے، مومن کے ساتھ بھی ہیں، کافر کے ساتھ بھی ہیں، ساری مخلوق کے ساتھ ہیں. لیکن ساتھ ہونا دو طرح کا ہے، ایک علم اور قدرت کے لحاظ سے ساتھ ہونا، تو اس اعتبار سے تو ساری مخلوق کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہیں، اور ایک دوستی کے لحاظ سے اور مدد کے لحاظ سے ساتھ ہونا، تو دوستی اور مدد کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ صرف صبر کرنے والوں اور مومنوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ نہیں. تو معیت دو طرح کی ہے، ایک معیت سب کے ساتھ ہے، ایک آل ایمان کے لیے مخصوص ہے، اور وہ کون سی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ مدد کرنے کے لحاظ سے صرف مومنوں کے ساتھ ہوتے ہیں، کافروں کی مدد نہیں کرتے. تو نسخہ کیا بتایا؟ صبر اور نماز. صبر کیا چیز ہے؟ قرآن حکیم میں تقریباً لگ بھگ 90 مرتبہ آپ تعالی شانہ نے صبر کا ذکر فرمایا ہے. صبر یہ طلبی یعنی دل کی عبادات میں سے ایک ہے. ایک تو وہ عبادات ہے جو ہم ہاتھ پاؤں یا زبان سے یعنی اعضاء سے کرتے ہیں، ظاہری اعضاء سے، اور کچھ ایسی عبادتیں ہیں کہ جس میں ہاتھ پاؤں اور زبان اور آنکھ کان کا کوئی دخل نہیں ہے، سراسر وہ دل کی عبادتیں، جیسے تقویٰ دل کی عبادت ہے، اور اسی طریقے سے صبر ہے دل کی عبادت، توکل ہے دل کی عبادت. تو صبر قلبی عبادات میں سے ایک اہم ترین عبادت ہے، اور اس کی اہمیت کا اندازہ اسی سے لگائیں کہ امام احمد رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 90 جگہ قرآن حکیم میں صبر کا ذکر فرمایا ہے. اور یہاں پر بھی صبر کا ذکر فرمایا اس اعتبار سے کہ یہ تمہارے لیے نسخہ شفا ہے، تمہارے دردوں اور دکھوں کا کامل علاج ہے. اور پھر یہ نہیں فرمایا کہ فلاں چیز یا فلاں دکھ یا فلاں تکلیف میں صرف صبر سے مدد حاصل کرو، بلکہ استعینوا مطلق ہے، ہر مشکل ہر موقع پر صبر اور نماز سے تم مدد حاصل کر سکتے ہو. تو گویا یہ ہر مشکل کا علاج ہے. صبر کے معنی ہیں اپنے آپ کو ایسی چیز کا پابند بنانا جس کو نفس نہیں چاہتا، یعنی جن کاموں میں نفس آزادی چاہتا ہے اس کو کنٹرول کرنا، یہ صبر ہے. نفس کی آزادی کو پابند بنانا اور جس چیز کو وہ ناپسند کرتا ہے اس کو کرنا، یہ صبر ہے. یہ تو صبر کے معنی ہوئے. اور صبر کے پھر تین درجات ہیں، تین قسمیں ہیں. ایک ہے طاعات اور عبادات پر صبر، یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر اپنے آپ کو پابند بنانا کہ میں نے اللہ کی عبادت کرنی ہی کرنی ہے، اے نفس تو چاہے یا نہ چاہے. یہ پہلا ہے. دوسرا ہے، یعنی اس کو کہتے ہیں صبر علی الطاعۃ، صبر علی العبادۃ. اور دوسری قسم ہے صبر عن المعصیہ، گناہوں سے صبر کرنا. گناہوں سے صبر کرنا یہ ہے کہ گناہ کی طرف تو نفس کو رغبت ہوتی ہے، نفس تو چاہتا ہے کہ گناہ کرے، اور آپ اس کو روکے کہ یہ کام میں نے نہیں کرنا. تو گناہوں سے صبر کرنا یعنی گناہوں کو نہ کرنا،
عبادت پہ صبر کرنا یعنی عبادت کو کرنا, تو یہ دو ہو گئے, صبر علی العبادہ علی الطاعۃ اور صبر علی المعصیہ, دو قسم ہوگی. اور تیسری قسم ہے صبر کی مصائب پر صبر کرنا, یعنی جو مصیبتیں جو امتحانات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئیں ان مصیبتوں اور ان امتحانات میں صبر کے معنی یہ ہیں کہ ان مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے اسباب پیدا کیے ہیں وہ اسباب تو اختیار کیا جائیں لیکن ان مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے ناجائز ذرائع نہ استعمال کیے جائیں, جائز ذرائع استعمال کیے جائیں ایک, اور دوسرا یہ کہ ان مصیبتوں پر چیخو پکار نہ کی جائے, واویلا نہ مچایا جائے, شور نہ مچایا جائے. تو یہ ہے صبر, مصیبتوں پہ صبر یہ ہے کہ مصیبت آ جائے تو شور نہ مچائے, شکوا نہ کرے اللہ تعالیٰ کا. ہاں اللہ ہی سے شکوا کر سکتے ہیں لیکن بندوں سے نہیں, انہی سے دعا کر سکتے ہیں مصیبت کے ٹلانے کی, جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام سے علیحدگی پر جب پریشان ہوئے تو کیا فرما, جب پریشان ہوئے تو دوسرے بیٹے جنہوں نے پریشانی میں ڈالا تھا ان کا ابا جان بار بار یوسف یوسف پکارتے ہیں, بس بھی تو کریں اللہ کے بندے اتنے پریشان ہوتے ہیں. تم نے کیا کہا, میں تم سے کوئی کہتا ہوں, انما اشکو بسی وحزنی اللہ, میں تو اپنی اس پریشانی اور غم کا کی شکایت اللہ سے کرتا ہوں, تم سے کچھ میں نے کہا ہے؟ تو معلوم ہوا کہ پریشانی اور غم آئے تو اللہ سے تو اس کا ذکر کیا جا سکتا ہے اور اس کے دور کرنے کے لیے ان سے درخواست تو کی جا سکتی ہے, لیکن بندوں کے سامنے چیخو پکار یہ صبر کے منافی ہے, یہ صبر نہیں ہے. اسی طریقے سے جائز ذرائع سے اس کو دور کر مصیبت کو دور کرنے کے لیے اسباب تلاش کرنا, ناجائز اسباب کام میں نہ لانا, اور شرعی حدود سے آگے نہ بڑھنا, یہ ہے جناب مصیبتوں پر صبر. جب یہ تینوں قسم کا کوئی آدمی صبر کرتا ہے تو وہ صابر کہلاتا ہے. عام طور پہ ہمارے خیال میں تو صبر صرف مصیبتوں میں ہوتا ہے, عبادات پہ صبر یا گناہوں سے صبر تو ہمارے خیال میں ہی کوئی صبر ہی نہیں ہے, حالانکہ وہ دو اہم حصے ہیں صبر کے. ہم تو صرف تیسری قسم کے صبر کو صبر کہتے ہیں کہ مصیبت پہ صبر کیا جائے, حالانکہ وہ صبر کی تیسری قسم ہے. تو جو لوگ تینوں قسم کا صبر کرتے ہیں, عبادت پہ بھی ڈٹے ہوئے ہیں, مصیبت اور گناہوں کے قریب بھی نہیں جاتے اور مصیبتوں پہ بھی چیختے چلاتے نہیں ہیں, یہ واقعی صابر لوگ ہیں, اور یہ اتنے بلند مرتبہ لوگ ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پکاریں گے کہاں ہیں صبر کرنے والے. تو ایک طرف سے کچھ لوگ اٹھیں گے جو ہزارہا کی تعداد میں ہوں گے, یہ وہ مستقل ایک گروپ ہوگا, وہ اٹھ کھڑے ہوں گے, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جاؤ تم سے کوئی حساب کتاب نہیں, جنت میں چلے جاؤ. اسی کو قرآن حکیم میں بیان کیا جگہ, انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, کہ صبر کرنے والوں کو اجر بغیر حساب کے دیا جائے گا, صبر کرنے والوں کو ثواب بغیر حساب کے دیا جائے گا, اور جو صابر نہیں ہوں گے ان کے حساب کتاب ہوں گے. لیکن وہ صبر سے یہی ہے کہ جو تینوں قسم کی صبر کرنے والا ہوگا, عبادت پر بھی, معصیت سے بھی, مصائب پر بھی. مصائب پر صبر کے معنی یہ ہیں کہ جب کوئی امتحان کوئی مصیبت حق تعالی شانو کی طرف سے انسان پر آئے تو اس میں جو اللہ تعالیٰ نے حدود مقرر کیے ان حدود سے آدمی آگے تجاوز نہ کرے. جیسے مصیبتیں کئی قسم کی آتی ہیں, جیسے کہ ابھی آگے آنے والی ہیں, جن میں ایک بڑی مصیبت یہ بھی ہوتی ہے کہ انسان کا کوئی عزیز ترین شخص
اس سے جدا ہو جائے, وفات پا جائے, ماں باپ ہیں یا اولاد میں سے یا عزیزوں میں سے کوئی, تو یہ بھی ایک ایسا مرحلہ ہوتا ہے کہ انسان کا دامن صبر کے دامن سے ہاتھ نکل جاتا ہے, بے صبری کا مظاہرہ کر لیتا ہے. حالانکہ ایسے ہی موقع پہ جب انتہائی مشکل ہو تو صبر کا دامن تھامنا چاہیے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کسی قبرستان سے گزر رہے تھے تو دیکھا ایک خاتون ایک قبر کے سرحانے بیٹھی ہوئی رو رہی تھی, یعنی آواز سے بین کر کے رو رہی تھی, کیونکہ مطلقاً رونا مصیبت پر یہ منع نہیں ہے, یہ تو رقت قلب کے اثرات ہیں. جب انسان کا دل نرم ہوتا ہے تو آنسو برستے ہیں, یہ تو رحمت اور شفقت کی علامت ہے. جو ایسی مصیبتوں پہ آنسو نہیں بہاتا وہ تو جیسے کہ اس کا دل پتھر ہے. تو آنسو بہانے کی اجازت ہے لیکن منہ سے زبان سے ایسے کلمات جس سے اللہ کا شکوہ ہو ان کی اجازت نہیں. تو وہ بیچاری کچھ واویلا کر رہی تھی, اس کے بچے کی خبر تھی, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا, اس کو روتے دیکھا تو آپ نے فرمایا بڑی بی صبر کرے. اس نے مڑ کے دیکھا نہیں کہ کون ہے, پہچانتی نہیں تھی, تو اس نے وہ یوں ہی کہا چلیے چلیے اپنے رستے پہ, آپ کو کیا پتا ہے آپ کا بیٹا مرا ہوتا تو میں پوچھتی, آئے ہیں مجھے جی صبر کی تلقین کرنے والے. کہہ دیا اس نے, لیکن حضور نے پلٹ کے جواب نہیں دیا, آپ چلے گئے. پھر کسی نے اس کو بتایا کہ بڑی بی تو نے کس کو جواب دیا اور کیسا جواب دیا, کہا کیا کس کو دیا, کہا حضور تھے وہ. اب تو بیچاری سٹ پٹ آ گئی کہ ہائے مجھے گستاخی کی, دوڑتی ہوئی حضور کی خدمت میں آئی اور معذرت کرنے لگی کیا تھا میں نے آپ کو پہچانا نہیں تھا, میں نے سمجھا کہ اور کوئی راہ گزر ہے راہگیر ہے اس نے کہا ہے تو میں آپ کے کہنے پہ صبر کرتی ہوں. حضور نے فرمایا جائیے, اب کیا صبر ہے, الصبر عند الصدمۃ الاولى, شروع کے صدمے میں صبر ہوا کرتا ہے, بعد میں تو صبر آ ہی جایا کرتا ہے, اب تو آپ کو رفتار ہوتا صبر آ ہی گیا ہے, اس وقت صبر کرتی نا جب تازہ کام آیا تھا تو صبر تھا. تو تازہ جب انسان پہ مصیبت آتی ہے تو صبر کا پتہ وہاں چلتا ہے اور بعد میں تو پھر صبر آ ہی جاتا ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے, خوشی میں بھی غم میں بھی ہر چیز میں, پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحب زادے حضرت ابراہیم, یعنی آپ کی تمام بیٹوں کا انتقال بچپن میں ہوا لیکن باقیوں کا انتقال ذرا بہت چھوٹی عمر میں آیا تو جناب ابراہیم ذرا تھوڑے سے بڑے تھے, تو ان کی روح پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک گود میں ہی نکلی, اٹھائے ہوئے تھے. تو جب ان کی روح نکلی تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو ٹپک پڑے, صحابہ موجود تھے, کسی صحابی نے عرض کی کہ حضور آپ تو ہمیں ایسے موقع پہ صبر کی تلقین فرماتے ہیں اور آپ کے تو مبارک آنسو برس رہے ہیں. حضور نے فرمایا میں نے آنسو برسانے سے نہیں روکا, یہ تو رحمت کی نشانی ہے, یہ تو رحمت کی نشانی ہے, میں نے تمہیں جس سے صبر کرنے کا کہا ہے وہ دوسری چیز ہے, شکوہ نہ کرو. تو اس موقع پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آنسو بھی برسائے اور آپ نے جو کلمات ارشاد فرمائے وہ یہ القلب یحزن, یعنی بیٹے کو خطاب کرتے ہوئے, بیٹا کی وفات ہوگی, القلب یحزن دل غمگین ہے, القلب یحزن دل غمگین ہے, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں لیکن ہم زبان سے وہی بات کہیں گے جس میں ہمارے رب کی رضا ہے. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ, بیٹے ابراہیم آپ کی جدائی پہ ہم غم زدہ ہیں. بس یہ کلمہ کہ دل میں غم ہے جدائی کا اور اس غم کے آثار یہ کہ آنسو ٹپک پڑے ہیں,
لیکن زبان سے کوئی شکوے شکایت کی بات ہمیں نہیں کرنی. ہم وہی کریں گے, وہی کہیں گے جس میں ہمارے رب کی رضا ہے. بات یہ ہے کہ بیٹے ابراہیم آپ کی جدائی پہ ہم غمزدہ ہیں. تو اتنے سے کلمات اور اتنے سے آنسو اس موقع پہ برسا لینا اس کی اجازت ہے. اس سے آگے گریبان چاک کرنا, منہ کو پیٹنا, تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ غم کے موقع پہ چہرے کو پیٹنا, بالوں کو نوچنا, سینہ کو بھی کرنا, جو ایسا کرے گا لیس منا, وہ ہم میں سے نہیں ہے, وہ کسی اور سے ہو سکتا ہے, وہ ہماری جماعت کا آدمی نہیں ہے, میری امت کا آدمی نہیں ہے. تو یہ ہے جناب صبر. لیکن صبر آسان بھی نہیں ہے, آسان ہے بھی آسان نہیں بھی. اگر انسان کو وہ احساسات اس کے بیدار ہوں جو قرآن اور سنت نے بیدار کیے ہیں, پھر تو صبر بہت آسان ہے. لیکن وہ احساسات نہ ہوں انسان میں تو پھر صبر آسان نہیں ہے, پھر انسان بے قرار ہو جاتا ہے. لیکن یاد رکھیے کہ حق تعالی شانہ نے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں جو ہدایات دی ہیں, اگر ہم ان کو پیش نظر رکھیں گے تو صبر کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے, بہت آسان ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ غم اور راحت یہ دونوں چیزیں عارضی ہیں. غم بھی عارضی ہے مستقل نہیں, اور راحت بھی عارضی ہے مستقل نہیں. ایک بات ہے, تو غیر مستقل چیز پہ چیخنا چلانا یا آپے سے باہر ہونا یہ کوئی کمال کی بات نہیں, ایک بات. دوسری ہے کہ غم ہو یا راحت, دونوں من جانب اللہ ہوتے ہیں, اللہ کی طرف سے آتے ہیں, کسی کی طرف سے, یعنی اس کا سبب کوئی بھی ہو سکتا ہے, لیکن اصل میں غم بھی وہیں سے آتا ہے اور راحت بھی وہیں سے آتی ہے. ایک بات, سرچشمہ دونوں کا ایک ہے, منبع ایک ہے. پھر دوسری بات ہمیں یہ بتائی گئی ہے کہ حق تعالی شانہ آل ایمان پر بے حد مہربان ہیں. آپ قرآن حکیم میں جا بجا پڑھتے ہیں ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, ابھی بھی گزرا ہے, اللہ لوگوں پر بے حد شفیق اور مہربان ہیں, بے حد شفیق. اور ایک آیہ کریمہ میں ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, اللہ تعالیٰ مومنوں پر تو بے حد مہربان ہیں. تو حق تعالیٰ شانہ کی رحمت اور شفقت اور مہربانی جو آل ایمان پر ہے یا اپنی مخلوق پر, اس کا کوئی اندازہ ہی نہیں. یہ بھی حدیث میں ہے کہ حق تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں غلبت رحمتی علی غضبی, میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے. غضب غصہ تھوڑا ہے, رحمت میری زیادہ ہے. اور پھر مومنوں کی پر تو سراپا مہربان ہے. اور پھر یہ بھی حدیث میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ 100 ماؤں سے زیادہ مہربان ہیں, اور ماں کی شفقت کا تو ہر شخص جو ہے وہ مشاہدہ کرتا ہے کہ ماں کتنی مہربان ہوتی ہے. اس عقیدے کے بعد آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا بندے سے اتنا مہربانہ مشفقانہ تعلق ہے. اگر کسی کے مہربان یا کسی کے مشفق کی طرف سے کسی کو تکلیف پہنچے تو وہ اس کو تکلیف نہیں سمجھا کرتا, بلکہ اس تکلیف میں بھی لذت محسوس کرتا ہے. اس کی مثال آپ یوں سمجھیے کہ کوئی شخص, ہم میں سے کوئی شخص ایک تاریک کمرے میں لیٹا ہے یا بیٹھا ہے, اس نے لائٹیں آف کی ہوئی ہیں, بالکل اندھیرا اور بیٹھا ہے وہ, اچانک اس پہ ایک ضرب پڑتی ہے, کوئی اس کو تھپڑ مارتا ہے چہرے پہ یا سر پہ یا جسم پہ کہیں بھی, یا کوئی لاٹھی رسید کرتا اس کو, یعنی اچانک اندھیرے میں اسے ایک ضرب لگتی ہے,
تو وہ اچانک لگنے سے بے قرار ہو جاتا ہے, چیخ اٹھتا ہے کہ پتہ ہی نہیں کہ کیا چیز ہے. اور جب یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کس نے مجھے مارا ہے, وہ لائٹ آن کرتا ہے. جب کمرے میں روشنی ہوتی ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کا استاد کھڑا ہے, لاٹھی اس کے ہاتھ میں, یا اس کے مشفق مہربان والد کھڑے ہیں اور یہ لاٹھی ان کے پاس ہے, یا ان کا کوئی جگری دوست کھڑا ہے, یہ لاٹھی اس کے پاس ہے. تو اس کے جذبات کیا ہوتے ہیں, وہ اپنی چیخو پکار بند کر کے اچانک مسکرانے لگتا ہے, ہاں آپ تھے, ماشاءاللہ آپ تھے. تو ضرب تو بیچارے کو لگی ہے, لیکن یہ دیکھ کے کہ مارنے والا میرا دشمن نہیں ہے تو بے حد مہربان ہے. اس نے جو مارا ہے یہ دشمنی کی بنیاد پر, ایزا رسانی کی بنیاد پر, ضرر رسانی کی بنیاد پہ نہیں مارا. تو ایک دم اس کی ساری تکلیف رفع ہو جاتی ہے, رونے کے بجائے ہنسنے لگتا ہے اور خوش ہونے لگتا ہے, ماشاءاللہ آپ. یہ اس لیے کہ اس کا عقیدہ کہ اس کے ہاتھ سے مجھے تکلیف نہیں پہنچ سکتی. اسی طریقے سے آپ دیکھیے, ماں اپنے بچے کو جب میلا کچیلا دیکھتی ہے تو برداشت نہیں کرتی, فوراً اس کے کپڑے نکالتی ہے, اسے جلدی سے جھٹک کے اٹھاتی ہے, اسے باتھ روم لے جاتی ہے اور گرم گرم پانی اس پہ ڈالتی ہے, صابن لگاتی ہے, اسے ملتی ہے. بچہ چیختا رہتا ہے, چیختا رہتا ہے, لیکن وہ اس کو برداشت نہیں کرتی جب تک اس کو صاف نہ کرے. کوئی عقل مند یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ ماں بچے کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے, دیکھیں اس کو خامخواہ اٹھایا ہے, کپڑے اتارے ہیں, خامخواہ اس کو نہلا رہی ہے, یہ چیخ رہا ہے, اس کو ترس نہیں آ رہا. بلکہ ہر عقل مند یہ کہے گا کہ اصل ترس تو ہے یہی ہے, یہ اس کی میل کچیل اتار رہی ہے, اس کو گندا نہیں دیکھ رہی, اس کی صفائی کر رہی ہے, یہ تو شفقت ہے. تو بے عقل کہے گا یہ دشمنی کر رہی ہے, عقل مند کہے گا نہیں, یہ تو دوستی کا تقاضا. ایسے ہی ایک مریض ہے, اس کا ایک عضو ہے جو ناکارا ہے, بلکہ خطرہ ہے کہ اس کو اگر باقی رکھا گیا تو اس کی بیماری آگے جسم میں بھی سرایت کرے گی. اسے ہسپتال لے جاتے ہیں, ڈاکٹر بڑا شفیق اور مہربان ہوتا ہے, وہ آتا ہے, چیک کرتا ہے, پھر فیصلہ دیتا ہے کہ اس کو یہاں سے کاٹ دو. اسے کاٹ دیا جاتا ہے یا اس کے اندر کوئی چیز ہے, اس کو آپریشن کر کے اس کو نکال دیتے ہیں اس حصے کو. تو کوئی مریض یہ کہے گا کہ یہ میرے ساتھ دشمنی کر رہا ہے, اس نے میرے جسم کا حصہ کاٹا ہے, وہ اس کو برا بلا کہتا ہے یا اس کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ جناب آپ کی مہربانی, اگر آپ یہ حصہ نہ کاٹتے اور یہ تھوڑی سی وقتی تکلیف نہ ہوتی تو میری جسم اور میری جان ہی ہلاکت میں پڑتی. تو عقل مند اس کا شکریہ ادا کرتا ہے. جب بات یہ ہے تو پھر اسی کو ادھر منتبت کریں کہ حق تعالی شانو تو ان سب مہربانوں سے ہزاروں گنا زیادہ مہربان ہیں. اگر وہ کوئی مصیبت بھیجتے ہیں تو عزرائے شفقت بھیجتے ہیں, اس میں کوئی ہمارا علاج مقصود ہوتا ہے, وہ ہماری صفائی کرنا چاہتے ہیں. جیسے کہ حدیث میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی, جو خاص اللہ کا بندہ ہوتا ہے, اس کی یوں خبر گیری کرتے ہیں جیسے شفیق باپ اپنے بیٹے کی خبر گیری کرتا ہے, دیکھ بھال کرتا ہے, چیک اپ کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں کے یوں چیک اپ کرتے ہیں کہ وہ ذرا ہٹتے ہیں رستے سے تو کوئی نہ کوئی آزمائش بھیج کے پھر اس کو صراط مستقیم پہ لگا دیتے ہیں. تو عقل مند بندہ اس کو اللہ کی رحمت سمجھتا ہے, اس مشکل پہ صبر کرتا ہے جیسے مریض آپریشن پہ صبر کرتا ہے, یا بچے کو نہلانے دھلانے میں صبر کرنا پڑتا ہے. لیکن جو عقل مند نہیں ہوتا ہے, جن کا اللہ سے تعلق نہیں ہوتا, وہ اس پہ چیختے چلاتے واویلا کرتا کہ ہائی یہ کیوں ہوا. تو یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر, اے ایمان والو
استعانت حاصل کرو, مشکلات پہ مشکلات کے مقابلے میں مدد حاصل کرو. مدد تو اللہ سے حاصل کریں گے, اس کا ذریعہ ہے صبر کرنا اور نماز پڑھنا. اصل تو صبر ہی ہے, لیکن نماز میں چونکہ کامل ترین صبر کا مظاہرہ ہوتا ہے, اور صبر کی تینوں قسمیں نماز کے اندر موجود ہیں, اس لیے نماز کو مستقل طور پہ ذکر کیا, ورنہ نسخہ ایک ہی ہے صبر, لیکن وہ کامل طور پہ چونکہ نماز میں اس کا اظہار ہوتا ہے, اس لیے نماز کو بھی ساتھ میں ذکر کر دیا. کیونکہ نماز میں آدمی کو عبادت پہ بھی صبر کرنا ہوتا ہے, اتنی دیر نماز پڑھنی ہے, کچھ بھی ہو جائے اس کو کھڑا ہونا ہے. معصیت سے بھی, معصیت سے تو کیا, بعض جائز کاموں سے بھی صبر کرنا پڑتا ہے, کھانا پینا, کسی سے بات چیت کرنی, اس سے بھی صبر کرنا پڑتا ہے. اور اتنی دیر جو نفس نہیں کھڑا ہو سکتا اس کو بھی کنٹرول میں رکھتا ہے. تو نماز ایک صبر کا کامل نمونہ ہے. ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں, اور جس کے ساتھ اللہ ہو وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا, ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے. اگر یعنی تم آل ایمان صبر کرو گے تو پھر کیا ہوگا, نماز پڑھو گے صبر کرو گے, تو کفار کی طرف سے جو تمہیں ایذائیں مل رہی ہیں تمہارا کچھ نہیں بگاڑے گی. واقعی اگر نماز نماز کی طرح پڑھی جائے تو یہ دکھوں کا کامل علاج ہے. پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق حدیث میں ہے, اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ, جب پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل ہوتی تھی, مشکل درپیش آتی, تو آپ فوراً نماز کی طرف چلے جاتے تھے, ایک دم نماز میں کھڑے ہوتے تھے. تو ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ نماز کے اندر کوئی اللہ تعالیٰ نے ایسی خاصیت رکھی ہے کہ نماز پڑھیں تو دکھ درد دور ہو گئے, اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دکھ درد کا احساس دل میں ہوتا ہے. جب نماز میں اللہ کی طرف انسان مصروف ہو جاتا ہے, مشغول ہو جاتا ہے, تو ان چیزوں کو جو پہلے سے دل میں نکالنا پڑتا ہے تاکہ دوسری چیز ڈالیں. اب اللہ کی طرف جب دھیان آئے گا تو دوسرے خیالات نکل جائیں گے جو پریشان کر رہے تھے. تو جتنی دیر نماز میں رہیں گے دھیان اللہ کی طرف سے ہوگا, باقی خیال نکلے گا, تو جو غم لانے والے خیال تھے وہ چلے گئے, اس لیے نماز علاج ہو گیا غموں کا اور پریشانیوں کا. وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, آپ ایک بلند مرحلہ جو صبر کا ہے اس کو بیان فرماتے ہیں, آگے بھی مراحل آ رہے ہیں لیکن یہاں سب سے اعلیٰ درجہ, کہ صبر کے یوں تو کئی درجات ہیں لیکن ایک اعلیٰ ترین درجہ صبر کا یہ ہے کہ آدمی اپنی زندگی سے صبر کر لے, یہ سب سے اعلیٰ ترین درجہ ہے. اور جو اپنی زندگی سے صبر کر کے زندگی اللہ کے نام پہ قربان کر دے, جو صبر کے اتنے اعلیٰ معیار پہ اترے, اتنے بلند درجے پہ فائز ہو, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم پھر اس کو کتنا بلند مرتبہ بھی دیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ ہماری طرف سے یہ قانون ہے کہ وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, جو صبر کے اتنے بڑے مرتبے پہ فائز ہو, تو اس شخص کو جو اللہ کے رستے میں قتل کیا جائے اور جان سے صبر کرے, مردہ مت کہو, مردہ مت کہو. یہ اس کا اعزاز ہے, دنیاوی اعزاز ہے. آخرت کے درجات تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, دنیاوی اعزاز یہ ہے کہ اس کو مردہ مت کہو. بل احیاؤن, بلکہ اللہ کے رستے میں کٹ مرنے والے زندہ ہیں, ولیکن لا تشعرون, لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے, یعنی یہ مطلب نہیں کہ آپ شہید کو مردہ نہ کہیں, شہید بھی دوسرے مرنے والوں کی طرح آخر انتقال ہی کرتا ہے, شہادت کے وقت بھی اس کی روح پرواز کر جاتی ہے, واپس تو نہیں آتی, اس لیے وہ مردہ تو ہے, مردہ تو ہے, لیکن یہ اس کا اعزاز ہے ہماری طرف سے کہ اس کو مردہ کہو نا.
مردہ تو ہے لیکن اس کو مردہ کہو نہ, کیونکہ اس کا اعزاز ہے. بل احیان, بلکہ وہ زندہ ہے, شہید ہی نہیں بلکہ ہر مرنے والے کو موت کے بعد ایک خاص زندگی ملتی ہے جس کو برزخی زندگی کہتے ہیں. اس عالم کے بعد جو دوسرا عالم ہے اس کا نام کیا ہے؟ عالم برزخ. برزخ کا معنی ہے پردہ, چونکہ وہ آخرت اور دنیا کے درمیان کا ایک پردہ ہے اس لیے اس کا نام ہے برزخ. تو اس جہان میں جو لوگ یہاں سے چلے جاتے ہیں, کوئی بھی ہوں, مومن ہوں یا کافر ہوں, نیک ہوں یا بد ہوں, شہید ہوں یا غیر شہید ہوں, جو وہاں چلے جاتے ہیں وہاں جانے کے بعد ان کو ایک خاص قسم کی زندگی ملتی ہے. اسی زندگی کے سے تو ان سے سوال جواب ہوتا ہے, مرنے کے بعد سوال جواب ہوتا ہے یا نہیں؟ تو زندہ ہو ان میں کوئی زندگی ہوتی ہے تو سوال جواب ہوتا ہے نا, تو سوال جواب ہوتا ہے. اور پھر برزخ میں ثواب یا سزا کا بھی ایک ہلکا سا نمونہ دیا جاتا ہے. کامل سزا یا کامل جزا تو قیامت کے بعد جنت یا دوزخ کی صورت میں ملے گی, لیکن اس کا ایک ہلکا سا نمونہ برزخ کی زندگی میں بھی دیا جاتا ہے, نیکوں کو جزا اور بدوں کو سزا. اگر وہاں کوئی حیات نہ ہو, زندگی نہ ہو, تو پھر سزا اور جزا کے تو کوئی معنی نہیں. تو بہرحال برزخی حیات سب کو حاصل ہے, لیکن اس حیات اور زندگی کے درجات, بعض میں انتہائی کم درجے کی حیات ہے جیسے کفار ہیں, فساق ہیں, اور بعض میں ان سے زیادہ ہے جیسے عام مومن ہیں, بعض میں ان سے زیادہ ہے جیسے کہ شہید ہیں, صالحین ہیں. اور انبیاء کرام کی برزخی زندگی سب سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے, سب سے زیادہ اتنی طاقتور ہوتی ہے انبیاء کرام کی برزخی زندگی کہ حضور نے فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء, اللہ تعالی نے زمین پہ حرام کر دیا ہے کہ وہ پیغمبروں کے جسم کو کھائے. پیغمبر جیسے زمین میں سپرد کیے جاتے ہیں ان کا مکمل جسم اسی طریقے سے قیامت تک صحیح سالم ہوتا ہے, ذرا بھی زمین اس پہ اثر نہیں کرتی. تو سب سے قوی برزخی زندگی یہ پیغمبروں کی ہوتی ہے. اس کے بعد پھر صالحین اور شہداء کا درجہ ہے. صالحین اور شہداء کے بارے میں, شہداء کے بارے میں تو قرآن مجید کی آیت ہے, صالحین کے بارے میں احادیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اجسام کو بھی زمین میں سلامت رکھتے ہیں, شہیدوں کی اور بعض صالحین کی. صالحین بھی ایک طرح سے شہید ہوتے ہیں, وہ مجاہدہ نفس میں شہید ہوتے ہیں, یعنی وہ معنوی لحاظ سے شہید ہوتے ہیں اور یہ ظاہری لحاظ سے شہید ہوتے ہیں. تو ان کے جسم بھی زمین میں سلامت رہتے ہیں, یہ ان کی زندگی کے آثار ہیں. اور بھی آثار ہیں جیسے چوتھے پارے میں آئے گا, بل احیاؤن عند ربہم یرزقون, بلکہ شہداء زندہ ہیں اور ان کو ایک خاص قسم کا رزق بھی دیا جاتا ہے, رزق بھی دیا جاتا ہے جو برزخی رزق ہے. حدیث میں ہے کہ شہداء کی روحوں کو سبز پرندوں کے حوصلوں یعنی پپوٹوں میں ڈال کر جنت میں آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے. وہ جنت میں ان کی ارواح ان پرندوں کے پپوٹوں میں گھومتی رہتی ہیں اور عرش الہی کے نیچے قندیلوں میں واپس آتی ہیں, آرام یہاں کرتی ہیں, گھومتی جنت میں. تو یہ ہے شہادت کا اعزاز کہ شہید کا جسم زمین میں سلامت رہتا ہے, ان کی ارواح کو اعزازی طور پہ پرندوں کے حوصلوں میں ڈال کے جنت میں آزادی سے گھومنے پھرنے کی اجازت دی جاتی ہے, اور جیسے ان کے ساتھ مناسب ان کو رزق دیا جاتا ہے. اور ساتھ میں یہ بھی فرمایا کہ بل احیاؤ ولکن لا تشعرون, کہ تم ان کو اپنی طرح کا زندہ نہ سمجھو بلکہ دنیاوی لحاظ سے تو ان کی موت واقع ہو چکی,
اسی لیے ان کی میراث بھی تقسیم ہو چکی، انہیں قبر میں دفن بھی کیا گیا، ان کا جنازہ بھی پڑا گیا، انہیں کفنایا بھی گیا، یہ سب چیزیں ہوں گی۔ تو دنیاوی لحاظ سے دوسرے مومن و مسلمانوں کی طرح ان کی بھی وفات ہوگی اور ایک مردے جیسے احکام ان پہ بھی لاگو ہو گئے، لیکن آگے چل کے ان کو یہ اعزاز بخشا گیا ہے، آگے چل کے ان کو یہ اعزاز بخشا گیا ہے۔ تو تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں، تم اس کے پیچھے مت پڑو۔ شہید کی چند قسمیں ہیں۔ ایک وہ شہید ہے جو دنیا اور آخرت کے لحاظ اعتبار سے شہید، یعنی دنیا کے اعتبار سے بھی شہید، آخرت کے لحاظ سے بھی شہید۔ یہ وہ مومن ہے جو مومن متقی اخلاص کے ساتھ اللہ کے رستے میں لڑا اور شہید ہو گیا۔ تو یہ دنیا کے لحاظ سے بھی شہید ہے۔ دنیا کے لحاظ سے جو شہید ہوتا ہے اس کا حکم یہ ہے کہ شہید کو غسل نہیں دیا جاتا، اس کے ہی کپڑوں میں، یا وہ کم ہے تو مزید کپڑے ملا کے اس کے کفن پورا کر دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے نزدیک جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ کہتے ہیں جنازے کی بھی ضرورت نہیں ہے، شہادت سے یہ پاک صاف ہو چکا ہے، لیکن ہم کہتے ہیں غسل کی حاجت نہیں ہے تاکہ اسی نشانی سے قیامت کے دن اٹھے خون آلود لباس کے ساتھ، تو غسل کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اس میں بھی یاد رکھیے کہ جو شہید جنابت کی حالت میں شہید ہو گیا اس کو جنابت کا غسل دیا جائے گا، ناپاکی کا غسل دیا جائے گا، لیکن جو پاک حالت میں شہید ہوا تو اس کو جنازے کے غسل کی حاجت نہیں ہے، لیکن جنازہ پڑھا جائے گا اور تدفین بھی کی جائے گی۔ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جو دنیا کے لحاظ سے تو شہید ہے لیکن آخرت کے لحاظ سے نہیں، یعنی ان کے دل میں کوئی اخلاص نہیں ہوتا، پر وہ فوج میں شریک ہو گئے اور لڑ گئے۔ اب ہم تو نہیں جانتے دل میں کہ اخلاص تھا یا نہیں، کس نیت پہ گیا تھا، کس نیت پہ لڑا اور مرا ہے، تو وہ آخرت کے لحاظ سے تو شہید نہیں، لیکن ہمارے نزدیک دنیا کے لحاظ سے شہید ہے، اور اس کو بھی کفن دیں گے، غسل نہیں دیں گے اور جنازہ پڑھ کے دفنا دیں گے۔ اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آخرت کے لحاظ سے شہید ہیں لیکن دنیا کے لحاظ سے نہیں، یعنی دنیا کے لحاظ سے ان کا معاملہ عام مردوں کی طرح ہوگا، غسل بھی ہوگا، کفن بھی ہوگا، دفن بھی ہوگا، جنازہ بھی ہوگا، سب کچھ، لیکن آخرت میں ثواب ان کو شہیدوں کا ملے گا۔ جیسے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص کو موت آئی اس حال پر کہ وہ شہادت کا متمنی تھا، شہادت کی دعائیں مانگتا تھا اور خلوص سے شہادت کی دعائیں مانگتا تھا، اسی حالت پہ اس کی موت آئی، بستر پہ آئی، تو اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں کے درجے پہ پہنچا دیتے ہیں، اس کے جذبے کی قدر ہوتی ہے، اس کی نیت کی قدر ہوتی ہے۔ یا حضور نے فرمایا کہ جو آدمی ڈوب کر مر جائے، یا جو پیٹ کی بیماری سے مر جائے، طاعون کی بیماری سے مر جائے، یا کوئی خاتون زچگی کی حالت میں مر جائے، تو یہ آخرت کے لحاظ سے تو شہید ہیں لیکن دنیاوی لحاظ سے شہیدوں جیسا معاملہ ان کے ساتھ نہیں ہو۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں نہ دنیا کے لحاظ سے شہید ہیں آخرت کے لحاظ سے، جیسے جو اسلامی حکومت کے باغی ہوں اور اسلامی فوج کے ہاتھوں سے وہ باغی قتل کیے جائیں، تو یہ نہ یہاں اور نہ وہاں، کیونکہ باغی ہیں، قتل تو ہوئے ہیں پر بغاوت کے جرم میں قتل ہوئے ہیں، یہ شہید نہیں، نہ یہاں شہید ہیں نہ آخرت کے لحاظ سے شہید ہیں، بلکہ باغیوں کے لیے تو شرعی حکم یہ ہے کہ ان کو نہ غسل دیا جائے، نہ کفن دیا جائے، نہ جنازہ پڑھا جائے، نہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کریں، یوں ہی کھڈے میں ڈال دیں ان کو تاکہ لوگ ان سے عبرت حاصل کریں۔ لیکن اگر کوئی کفن دفن یا جنازے کا اہتمام کرے تو بھی اجازت ہے، لیکن اگر عبرت دلانی مقصود ہو تو یوں بھی کر سکتے ہیں باغیوں کے ساتھ۔ تو یہ چار قسمیں ہوئی مقتولوں کی۔ ولا قلعہ تشہرون، اب حق تعالیٰ شانو آگے امتحان اور آزمائش اور ابتلاء کا ذکر فرماتے ہیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، یعنی وہ پرچے، وہ پیپر
وہ مضامین بتائے جا رہے ہیں کہ جن میں وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کا امتحان لیتے ہیں. تو یہ امتحان لیتے ہیں, ایزا رسانی نہیں ہے. جیسے امتحان لیا جائے بچے سے, اسے پابند کیا جائے کہ 3 گھنٹے آپ نے یہاں اس کمرے میں رہنا ہے, یہ پرچہ اس کو حل کرنا ہے, اس کے بغیر نہیں نکل سکتے, تو یہ نہیں کہتا کہ مجھے یہاں پر قید کر دیا ہے, بلکہ سمجھتا کہ امتحان امتحان کروں گی, پورا کروں گا. تو یہ امتحان ہے. عموماً امتحان کا پرچہ آؤٹ نہیں کیا جاتا, ہو جائے تو وہ امتحان میں شامل نہیں ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ کتنے کریم ہیں کہ پرچہ آؤٹ کر رہے ہیں, لو میں ان چیزوں میں تمہارا امتحان لوں گا, تم پہلے سے تیار رہو. ایسے نہ کہ امتحان آئے پھر چیخنے لگ جاؤ. امتحان آئے تو پہلے دیکھیے, یہاں کا پرچہ یہاں بتا دیا, قیامت کا پرچہ بھی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بتا دیا, لا تزولا قدما ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس. یہ آخرت, یہ قیامت کے دن کا پرچہ ہے تمام انسانیت سے لیا جائے کہ ابن آدم کوئی بھی ہو, ابن آدم اس وقت تک میدان حشر میں اپنے پاؤں نہیں سرکا سکے گا تا وقت کہ اللہ کو 5 سوالوں کا جواب نہ دے. 5 سوال کیا ہیں؟ عن عمر فی ما افنا. پہلا سوال ہوگا کہ زندگی کن کاموں میں ختم کی, بتاؤ زندگی کا گوشوارہ بتاؤ. زندگی جو تم کو میں نے دی تھی, یعنی 15 سال سے پہلے کی چھوڑ کر, کیونکہ اس میں کوئی حکم لاگو نہیں ہے, 15 سال بلوغ کی عمر ہے, بلوغ کی عمر سے لے کر موت تک کی زندگی کن کاموں میں لگائی, اس کا حساب. ایک, وان شباب فیما ابلا. دوسرا سوال کہ زندگی میں خاص طور پہ جو جوانی کا زمانہ تھا, بچپنا بھی چھوڑ بڑھاپا بھی چھوڑ, جو بیچ کا جوانی کا زمانہ جس میں ساری قوتیں تمہاری کام کرتی تھی, وہ زمانہ کن کاموں میں بڑھاپے تک پہنچایا؟ مال کہاں سے کمایا؟ چوتھا سوال, فی من فقا, مال کہاں خرچ کیا؟ آمدن کا گوشوارہ, خرچ کا گوشوارہ, زندگی کا گوشوارہ, جوانی کا گوشوارہ, 4 ہو گئے. پانچواں, علم کے بارے میں کہ جتنا علم حاصل ہوا کتنا عمل کیا. پڑھتے ہی رہے سنتے ہی رہے کہ کچھ کیا بھی, تو جتنا جتنا علم حاصل ہوا اس پہ کتنا کتنا عمل کیا. تو بھائی یہ 5 سوال قیامت کے دن ہیں, یہ پرچہ بھی آؤٹ, یہ دنیا کا ہے یہ بھی آؤٹ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, اور یہ اختیاری پرچہ نہیں ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, البتہ ضرور بِالضرور ہم تم کو آزمائیں گے, لازمی پرچہ ہے یہ. وَلَنَبْلُو, اور یہ ایمان کی صداقت کے لیے لازمی ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں. ہاں یہ پرچہ کتنے وقت کا ہوگا, یہ ہر ایک کی حساب کے مطابق ہوگا. ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے, بشیئن, کسی بھی چیز کے ساتھ, یعنی یہ ضروری کہ ساری چیزیں ہوں, ان میں سے کوئی ایک بھی ہو سکتی ہے, 2 بھی ہو سکتی ہیں, سب بھی ہو سکتی ہیں. پہلی چیز کیا کہ من الخوف, دشمن کے خوف سے ہم تمہیں آزمائیں گے. ایسا وقت آئے گا کہ دشمن کا خوف مسلط ہوگا, پھر دیکھیں گے تم دشمن سے ڈرتے ہو یا ہم سے ڈرتے ہو, دشمن سے ڈرتے ہو یا دوسرا. والجوع, اور قحط سے بھی آزمائیں گے, کبھی ہم تمہاری خوراک محدود کر دیں گے, بھوکا بھی رکھیں گے, دیکھیں گے کہ بھوکا رکھنے کے بعد تم ہماری طرف جھکتے ہو یا تم غیروں کی طرف جھکتے ہو. ونقص من الاموال والانفس والثمرات, اور دیگر جو مال ہے اس کی کمی, اور جانوں کی کمی, اور پیداوار کی کمی میں بھی تم کو آزمائیں گے. کبھی مال کم ہوگا, آمدنی کم ہو جائے گی, کبھی ایسا ہوگا
وفات ہوگی عزیزوں کی، بچوں کی، کبھی ایسا ہوگا دیگر پیداوار میں کمی آ جائے گی، تو پھر دیکھیں گے کہ تمہارا حال کیا ہے۔ جو ان چیزوں میں ثابت قدم رہا، ان آزمائشوں میں پورا اترا، وہ ہے ثابت۔ وہ کیا ہے؟ ثابت۔ تو اے میرے پیغمبر، وبشر الصابرین، ان امتحانات میں ثابت قدم رہنے والوں کو آپ میری طرف سے خوشخبری سنا دیں، خوشخبری سنا دیں۔ صابرین کون ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبت، وہ لوگ کہ جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے ان مصائب میں سے جو پیچھے گزرے ہیں، تو وہ چیختے چلاتے نہیں، شکوہ شکایات نہیں کرتے، بلکہ مصیبت آنے کے وقت ان کی زبان پہ یہ کلمہ ہوتا ہے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہتے ہیں کوئی بات نہیں، انا للہ، ہم سب اللہ ہی کے ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ بھی سب اللہ کا ہے، ہم بھی اللہ کے ہیں، اسی نے دیا تھا، اسی نے لیا ہے، کوئی ہماری چیز تو نہیں لی، اپنی چیز اس نے لی ہے۔ تو کہتے ہیں انا للہ، ہم سب اللہ کے ہیں، یہ تو چیزیں لیے وہ ہمیں بھی لینے پہ قادر لے سکتے ہیں، اس پہ بھی شکوہ نہیں۔ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور بے شک ہم اللہ ہی کی پاس پلٹ کے جانے والے ہیں، تو آج نہیں تو کل کو ہم نے اسی کے پاس جانا ہے، جہاں یہ چیزیں آج گئی ہیں کل کو ہم نے بھی وہاں جانا ہے۔ تو وہ ایسے کلمات زبان پہ لاتے ہیں، یوں نہیں کہتے کہ ہائے مصیبت آ گئی، ہائے کہاں سے آ گئی، اب اس کا کیا بنے گا، اب میرا کیا بنے گا، ایسی بات۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا ایک بچہ انتقال کر گیا، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعزیت کا پیغام بھیجا وہ کلمات بھی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو تعزیتی پیغام ان الفاظ میں بھیجا، ان للہ ما اخذا، ان للہ ما اخذا ولہ ما آتا وکل شیء عندہ الی اجل مسمی فل تصبر ول تحتسب، اور کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان للہ ما اخذا، اللہ ہی کا تھا جو اس نے لیا ہے، یہ اولاد، یہ مال، یہ عزت، یہ آبرو، یہ ہم، کوئی چیز بھی جو لیا ہے وہ اسی کا تھا، وَلَهُ مَا آتَا، اور جو اس نے دے رکھا ہے یہ بھی اسی کا ہے، کسی وقت بھی وہ لے سکتا ہے، جو لے لیا یہ بھی اسی کا تھا، جو دے رکھا ہے یہ بھی اسی کا ہے، اور ہر چیز ایک مقررہ وقت تک رہتی ہے، جب اس کا مقررہ وقت پورا ہو جائے تو پھر وہ چیز نہیں رہتی، چاہے وہ انسان ہو یا مال ہو یا کوئی چیز بھی، ہر چیز کو دینے کے اللہ تعالیٰ نے خاص وقت مقرر کیا ہے، اپنے وقت پہ اس چیز نے جانا ہی جانا ہے۔ تو لہذا یعنی تیرا بیٹا اللہ کا تھا، اس نے لے لیا، اور اتنا ہی وقت تھا جس وقت پہ اس کو لے لیا، وقت سے پہلے نہیں لیا، لہذا تجھے صبر کرنا چاہیے اور ثواب کی امید رکھنی چاہیے۔ کتنے پیارے کلمات ہیں اور کتنے حوصلہ پیدا کرنے والے کلمات ہیں، ایسے یہ آیا کریمہ بھی بڑے حوصلہ پیدا کرتی ہے، اگر معنی کو سوچ سمجھ کے پڑھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور یہ نہیں کہ دوسرا ہی تعزیت کے لیے یہ آیت پڑھے، بلکہ خود کو کوئی تکلیف پہنچے تو یہ آیت پڑھنی چاہیے، اس سے تسلی ہوتی ہے اور صبر آتا ہے۔ حدیث میں ہے، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے گھر میں چراغ تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو چراغ گل ہو گیا، آپ تشریف لائے تو تھوڑی دیر کے بعد چراغ بجھ گیا، چراغ بجھا تو حضور نے یہ آیہ کریمہ تلاوت کی، انا للہ و انا الیہ راجعون، میں نے کہا آقا یہ تو ایک دیا تھا جو بجھ گیا، مطلب ہے کہ یہ آیت تو کسی بڑی سی بڑی مصیبت میں پڑھنی چاہیے، یہ تو خاص مصیبت نہیں ہے، ایک دیا تھا، ایک چراغ تھا جو بجھ گیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، بندے کو جو بھی چھوٹی موٹی مصیبت پہنچے اس کو انا للہ پڑھنا چاہیے،
یہ نہیں کہ کوئی بڑی مصیبت ہے تو انا للہ پڑھے، وہ تھوڑی سی تکلیف ہو تو بھی انا للہ پڑھنا چاہیے، کہ اس کے لیے یہ کیا ہے، ازالے کا سبب ہے اور اس کے لیے نسخہ شفا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہی لوگ جو مصائب میں، ابتلاء میں، آزمائش میں صبر کرتے ہیں اور ان کو اللہ کی طرف سے امتحان سمجھتے ہیں، ان پر صلوات من ربہم، صلات نہیں صلوات، رحمتیں ہیں ان کے رب کی طرف سے. پھر اللہ تعالیٰ موسلا دھار رحمت کی بارشیں برساتے ہیں صبر کرنے والے بندوں پر. ورحمہ، اور اللہ کی طرف سے مہربانیوں کا نزول ہوتا ہے ایسے لوگوں پر. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. اس آیہ کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے صالح بندوں یعنی نیک بندوں کی پہچان بتا دی کہ اللہ کے نیک بندے ضرور بالضرور کسی نہ کسی آزمائش اور امتحان سے گزرتے ہیں، لیکن جب اس امتحان آزمائش میں آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق ان کا ڈھیلا نہیں ہوتا اور مضبوط ہو جاتا ہے. قرآن حکیم کی ایک اور آیہ کریمہ سورہ عنکبوت کی شروع کی، اس میں بھی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں امتحان ضرور لیتا ہوں. الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ خیال کر رکھا ہے کہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو بس بات ختم ہوگی، آمنا کہہ دیا ہے تو بس بات ختم ہوگی؟ وهم لا یفتنون، اور آمنا کہنے کے بعد، مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے کے بعد وہ جانچے نہیں جائیں گے، امتحان نہیں دیا جائے گا، کسی فتنے میں نہیں ڈالے جائیں گے. یعنی یہ خیال ٹھیک نہیں، جس نے آمنا کہا ہے، مجھ سے تعلق جوڑا ہے، میں اس کو دنیا ہی میں کھرا کھوٹا ثابت کرنے کے لیے امتحان دوں گا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے پہلے لوگوں کو بھی اس دعوے میں آزمایا تھا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. تو اللہ تعالیٰ بالکل ظاہر کرتے ہیں دنیا ہی میں سچوں کو اور جھوٹوں کو، کہ کس کا آمنا کا دعویٰ ٹھیک ہے اور کس کا دعویٰ ڈھیلا ڈھالا ہے. تو اس لیے آزمائش امتحان کی ضروری ہوتی ہے، پر آزمائش ایک طرح کی نہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہائی کلاس کے طالب علم کی جو امتحان ہوتا ہے وہ پرائمری والوں کا وہ نہیں ہوتا، مڈل والوں کا نہیں ہوتا، بلکہ ہر کلاس ہر لیول والوں کا اس لیول کے مطابق امتحان ہوتا ہے. اس لیے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اشد البلائے الانبیاء، اشد البلائے الانبیاء ثم الامثل فالامثل، سب سے زیادہ سخت ابتلاء اور امتحان پیغمبروں کا ہوتا ہے اور پھر درجہ بدرجہ لوگوں کا ہوتا ہے. تو چونکہ انبیاء کرام سب سے بلند مرتبے کے لوگ ہیں، ان کا امتحان بھی سب سے زیادہ ہائی پیمانے کا ہوتا ہے. اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ نبیوں کے بھی امام ہیں، اس لیے حضور نے ارشاد فرمایا اپنے بارے میں، ما اوزی نبی مثلی قط، میری طرح کسی نبی کو بھی نہیں ستایا گیا، میری طرح کسی نبی کو بھی نہیں. تو سب سے کڑا امتحان نبیوں کا ہوتا ہے اور میرے آقا کا امتحان سب سے سخت ہوا، اور پھر آپ کے بعد نبیوں کے بعد صحابہ کا امتحان. آپ کو پتا ہے حضرت بلال کا کیا ہے، حضرت حبیب کا کیا حال رہا، حباب بن ارد کا کیا حال تھا، ہم تصور بھی کر سکتے ہیں. ہم چمٹی کی کاٹ برداشت نہیں کر سکتے، اور انہوں نے انگاروں پر اور پتھروں کے نیچے کلمہ نہیں چھوڑا، وہ امتحان ہمارا نہیں. ہم تو جتنے کمزور ہیں اتنے ہی ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سی آمدنی کم ہوگی، ہم اسے بھی برداشت نہیں کرتے، اور کسی نے کچھ کہہ دیا یہ بھی برداشت نہیں ہوتا، اور ہمارا امتحان تو اتنا ہے. اور آقا
صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بھی ارشاد ہے کہ میری امت کے کسی فرد کو اگر کانٹا بھی چبھ گیا یہ بھی اس کا امتحان ہے, یہ بھی اس کا امتحان ہے. لیکن امتحان بہرحال ضرور ہے. ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت وعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم. پیچھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں ایک دعا یہ گزری تھی کہ وارنا مناسکنا, جب بیت اللہ تعمیر ہو رہا تھا تو یہ دعا کی تھی, اے اللہ ہمیں اس گھر کی تعمیر کے ساتھ یہاں کی خاص عبادت جو حج ہے اس کے ارکان بتائیے کہ حج کیسے کریں, مناسک کی حج. تو مناسک کے حج میں ایک کام ہے صفا اور مروہ کے درمیان سعی, یہ مناسک کے حج کا حصہ ہے. اسلام سے پہلے مشرکین نے صفا اور مروہ پہاڑیوں پر کچھ بت سجا رکھے تھے, تو وہ ان بتوں کا طواف کرتے تھے. جب مکہ فتح ہوا اور اسلامی طریقے سے حج مشروع ہوا تو صحابہ کرام کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ یہ تو مشرکین یہاں پر عبادت کیا کرتے تھے, ہم کیسے یہاں عبادت کریں, یہ جگہ تو انہوں نے اپنے شرک سے خراب کر ڈالی ہے. تو اس پر یہ آیا کریمہ نازل ہوئی کہ نہیں, وہ جو کر چکے تھے کر چکے تھے, اب ان کا دور نہیں رہا, اب تمہیں اپنی حج کی عمرے کی عبادت میں اس کو شامل کرنا ہے, اس لیے کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عبادات کا شاعر کا حصہ ہے. اگرچہ ان لوگوں نے اپنے دور میں خرابیاں کی لیکن اب وہ دور نہیں رہا. تو صفا اور مروہ یہ دو پہاڑیاں ہیں, آپ حضرات جانتے ہیں, جو حضرات گئے ہیں وہ بھی جو نہیں مشہور بات ہے. صفا کو کہتے ہیں صفا, اس لیے کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کا قیام اس پہاڑی پر تھا اور آدم علیہ السلام کا لقب صفی اللہ, صفی اللہ, تو کہتے ہیں اس نسبت سے اس پہاڑی کا نام ہے صفا. اور مروہ پہ چونکہ حضرت حوا کا قیام تھا تو مروہ امراۃن سے نکلا ہے, امراۃن کا معنی خاتون, تو کہتے ہیں اس نسبت سے اس کا نام مروہ ہے, اللہ علم بالصواب. لیکن یہ دونوں پہاڑیوں کے نام ہیں. ان کے درمیان سات مرتبہ چکر لگانا حج میں بھی واجب ہے اور عمرہ میں بھی واجب ہے, یعنی دو عبادتیں جو اس مقام کے ساتھ مخصوص ہیں حج عمرہ کی, دونوں عبادتوں میں صحیح بین الصفا والمروہ میں واجب ہے. امام شافعی رحمہ اللہ, امام مالک کے نزدیک تو فرض ہے, اس کے بغیر حج عمرہ ہوگا نہیں. ہمارے نزدیک واجب ہے, کسی اس نے نہ کیا تو ایک بکری جرمانے میں دے دے گا تو حج عمرہ مکمل ہو جائے گا. امام احمد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں, سنت ہے, یعنی کسی نے نہ کیا تو کچھ جرمانہ بھی نہیں. تو یہ ائمہ کا بہر اختلاف ہے. ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, صفا اور مروہ اللہ کے دین اور اللہ کی عبادت کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں. شعائر شعیرہ کی جمع ہے, شعیرہ کہتے ہیں علامت اور نشانی کو. نشانیاں جس طرح جگہ میں ہوتی ہیں ایسے عبادت کی نشانیاں بھی ہیں, تو یہ عبادت کی نشانیوں میں سے ہیں. فمن حج البیت وعتمر, بس جو کوئی بیت اللہ جانے کا ارادہ کرے حج کے لیے, حج کا معنی ہے قصد ارادہ, وعتمر یا بیت اللہ کی زیارت کے لیے جائے, عمرہ کا معنی ہے زیارت, حج کا معنی ہے قصد, قصد سے مراد ہے حج کا قصد اور زیارت سے مراد ہے چھوٹا حج, تو عمرہ چھوٹا حج ہے اور حج حج اکبر ہے. یہ جو بعض لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ جو جمعے کے دن حج ہو یہ حج اکبر ہے, یہ غلط بات ہے. حج حج اکبر ہے اور عمرہ حج اصغر ہے. یہ اور بات ہے کہ جمعے کے حج کو ایک گنا فضیلت ہے کہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی میں ایک ہی حج کیا وہ جمعے کے دن تھا, تو یہ حج اس کے ساتھ نسبت جڑ جاتی ہے, لیکن اس کی وجہ سے اس کو حج اکبر نہیں کہا جا سکتا.
حج کا نام ہی حج اکبر ہے. تو جو حج اکبر کے لیے جائے یا حج اصغر کے لیے ہے فلا جناح ان یطوف بما, کوئی حرج نہیں کہ وہ ان دونوں پہاڑیوں کا طواف کرے. یعنی کوئی حرج نہیں کہ پہلے بت تھے اب تو بت نہیں ہے, لیکن کوئی حرج کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی نہ کرے تو کوئی بات نہیں, بلکہ واجب یا فرض ہے. ومن تطوع خيرا, جو کوئی خوش دلی سے نیکی کرے فإن الله شاکر علیم, تو اللہ تعالیٰ اس کی نیکی کے قدردان اور اس کی نیکی کو جاننے والے ہیں. جو جتنی نیکی کرے گا اللہ کے ہاں اس کی نیکی قابل قدر ہوتی ہے. قدردان کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے. ان سعیکم مشکورا, یعنی تمہاری محنت قابل قدر ہے. تو کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادات کے بارے فرماتے ہیں کہ میں تمہاری عبادات کی قدر کرتا ہوں, ان کو ضائع نہیں ہونے دوں گا. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب, وہ لوگ, یہ تھوڑا سا بیان بھی یہود کے سلسلے میں ہے, جو جس طرح بیت اللہ کی تحویل کے سلسلے میں حق کو چھپاتے تھے, ایسے ہی پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے معاملات کو بھی وہ چھپاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ بس یہ آخری بات ہے دیکھیے, اور بڑی کتنی سخت بات ہے. اس کے بعد پھر یہود سے کوئی ایسا تعرض نہیں ہوگا, یہ آخری تعرض ہے, لیکن کتنا سنگین ہے. وہ لوگ جو چھپاتے ہیں ما انزلنا من البینات والہدا, وہ جو ہم نے واضح, کوئی ڈھکی چھپی بات بھی نہیں, کوئی مجمل محمل بات نہیں, بینات جو کھلی ہوئی چیزیں واضح چیزیں ہم نے اتاری ہیں ان کو چھپاتے ہیں. والہدا, اور جو ہدایت کی باتیں جن پہ ہدایت کا دار و مدار ان کو چھپاتے ہیں. من بعد ما بینا للناس فی الکتاب, اس کے بعد کہ ہم نے کتاب میں اس کو خوب کھول کر بیان کیا ہے پھر چھپاتے ہیں. اولئک یلعنہم اللہ, ان لوگوں پہ اللہ کی لعنت ہے, ان لوگوں پہ اللہ کی پھٹکار ہے, رحمت خداوندی سے دور ہیں. لعنت کا معنی کیا ہے؟ لعنت کا معنی اللہ کی رحمت سے دور ہونا. لعنت کا معنی اللہ کی, یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے. وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ, اور لعنت کرنے والے بھی لعنت بھیجتے ہیں. صرف اللہ لعنت نہیں بھیجتا, اور بھی جن کو اللہ کا حکم ہوتا ہے سب لعنت بھیجتے ہیں. وہ کون ہیں اس کی یاد تشریح نہیں ہے, لیکن حدیث میں حضور نے فرمایا کہ ہر چیز لعنت بھیجتی ہے. ہر چیز, حق چھپانے والے پہ ہر چیز لعنت بھیجتی ہے. ہر چیز کو کیا تکلیف ہے؟ ہمیں تکلیف محسوس نہیں ہوتی, مگر ایسی چیزوں کی تو ہر چیز کو تکلیف محسوس ہوتی ہے. ہر چیز یہ جانتی ہے کہ یہ جرم ہے, اور اس جرم کی پاداش میں اللہ کا غضب ٹوٹ پڑا تو نہ یہ مجرم رہیں گے نہ ہم رہیں گے. تو کوئی ایسا مجرم ہو کہ جس کی سزا میں سارے لوگ سزا کاٹنے والے ہوں, تو وہ اس مجرم پہ لعنت نہیں بھیجتے. کیا مصیبت ہے, پھٹکار ہو اس پہ کہ اس کی نحوست ہم پہ بھی پڑے گی. تو نیکی اور تقوی سے دنیا قائم ہے, ایسے گناہوں سے دنیا برباد ہونے والی ہے. اس لیے ہر چیز کو, ہر مخلوق کو خطرہ ہوتا ہے, کسی وقت بھی ان گناہوں کی پاداش میں اللہ کا غضب آیا تو ہم نہ رہیں. اس لیے وہ بھی ایسے مجرموں پہ لعنت بھیجتے ہیں. ایک جن اور انسان ہیں جنہیں اس کا ہوش نہیں, ہر چیز گناہگاروں پہ لعنت بھیجتی ہے, اور ہر چیز نیکی کرنے والوں سے محبت کرتی ہے. شکر ہے کہ تم ہو, تمہاری وجہ سے دنیا قائم ہے, ہم جی رہے. سیہ جعل لہم الرحمن ودا, کہ جو ایمان لائے, اعمال صالح کیے, تو اللہ ہر چیز کے دل میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں. ہر چیز اس کے لیے دعا گو ہوتی ہے کہ اللہ تجھے قائم دائم رکھے, کہ تیری وجہ سے ہم بھی قائم ہیں.
الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا، مگر وہ لوگ ان میں جنہوں نے ایسا کرنے کے بعد توبہ کر لی کہ آئندہ حق نہیں چھپائیں گے، واصلحوا اصلاح کر لی، جو چھپایا تھا وہ بتا دیا، وبینوا اور بیان کر دیا، فاولئک اتوب علیہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان لوگوں پر میں بھی تائب ہو جاتا ہوں، مجرم تو بڑے سخت تھے لیکن میرے دروازے پہ آئے تو میں نے قبول کر لیا، میں نے ان کو رد نہیں کیا، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور میں ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہوں، اور پھر دروازہ ہی کون سا ہے کہ مجرم وہاں جائے اور ان کو معافی ملے، تو جو میرے دروازے پہ آتے ہیں چاہے کیسے سخت مجرم ہوں میں ان کی توبہ قبول کر لیتا ہوں، پر اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّار، وہ لوگ جو کافر رہے اور مر گئے اور وہ کافر ہی مرے، توبہ نہیں کی، اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پہ اللہ تعالیٰ کی پھٹکار ہے، فرشتوں کی بھی پھٹکار ہے اور تمام انسانوں کی بھی پھٹکار ہے، خالدین فیہا، اور ایک دو دفعہ نہیں ہمیشہ ہمیشہ اس لعنت میں گرفتار رہیں گے، لا یخفف عنہم العذاب، اور ان سے عذاب میں تخفیف بھی نہیں کی جائے گی، عذاب کو ہلکا بھی نہیں کیا جائے گا، ولا ہم ینظرون، اور ان کو عذاب میں مہلت بھی نہیں دی جائے گی، تسلسل برقرار ہوگا اور ٹھیک عذاب ہوتا رہے گا، نہ ہلکا ہوگا نہ بریک ہوگی، اور اللہ کی لعنت میں ہمیشہ ہمیشہ یہ گرفتار ہوں گے، یہ کتنی سنگین سزا ہے، کتنی سنگین سزا ہے، کتمان حق، چونکہ کافر بھی کتمان حق کرتا ہے نا، کافر کا معنی ہے چھپانے والا، حق کو چھپاتا ہی ہے کافر، اس لیے کافر کی بھی یہ سزا ہے، اور آل کتاب کے جو کافر ہیں جنہوں نے کتاب اللہ میں حق کو چھپایا ان کی بھی اللہ تعالیٰ یہ سزا بتا دی۔ اس آیہ کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ لعنت اس پہ ہی کی جا سکتی ہے جس کا کفر پہ مرنا یقینی معلوم ہو، ماتو وہم کفار، جب تک کسی کا کفر پہ مرنا یقینی معلوم نہ ہو اس وقت تک کسی ایک فرد پہ آپ لعنت نہیں دیکھ سکتے، یہ گناہ ہے، کسی کافر کو بھی منہ در منہ نہیں کہہ سکتے، حالانکہ وہ اس وقت لعنت کا مستحق ہے اس وقت، لیکن آپ اس کو نہیں کہہ سکتے کہ تجھ پہ خدا کی پھٹکار، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کل وہ ایمان لے آئے، کل کو مومن ہو جائے، تو منہ در منہ مخاطب کر کے اشارہ کر کے کسی زندہ شخص کو لعنت بھیجنا جائز نہیں، مرنے کے بعد بھی جائز نہیں، مگر جس کی موت یقیناً کفر پہ ہو تو اس کے لیے جائز، جس کی موت وہ کفار، اس سے اندازہ لگائیں کہ یہ سخت گناہ ہے، لیکن اس گناہ میں ایسا ابتلا ہے کہ آج مسلمان مسلمان پہ بھی لعنت بھیج دیتے ہیں، خاص کر یہ بہنوں میں زیادہ یہ بیماری کہ جب بیٹھتی ہیں اور ایک دوسرے پہ نقائص گنتی ہیں تو پھٹکار کے الفاظ کہہ دیتے ہیں، پھٹے منہ، اس کے لیے صرف لفظ لعنت ہی ضروری نہیں، لعنت کے ہم معنی جتنے لفظ بھی ہیں ان کا استعمال جائز نہیں، فٹے منہ کہنا بھی جائز نہیں، اور یہ کہنا کہ تو خدا کی رحمت سے دور، یہ بھی تو لعنت ہے، یہ بھی جائز نہیں، اسی طرح آپ تو راندہ ہی درگاہ ہیں، نہیں یہ بھی لعنت ہے، تو یعنی لفظ لعنت کے جتنے معنی بن سکتے ہیں آپ منہ در منہ کسی کو نہیں کہہ سکتے اس کی زندگی میں، اور مرنے کے بعد بھی نہیں کہہ سکتے، مگر اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جس کی موت یقیناً کفر پہ ہوئی ہو وہ لعنت کا مستحق، یہ بارہ مسئلہ تھا لعنت کے سلسلے میں، اس میں احتیاط کرنا چاہیے، اسی میں کیا بلکہ زبان کے استعمال میں ہمیں ویسے بھی احتیاط کرنا چاہیے، ہم زبان کے استعمال میں بہت بے احتیاطی کرتے رہتے ہیں، مومن کی شان یہ نہیں ہے کہ اس کی زبان سے کوئی ناشائستہ لفظ نکلے،
حضور نے شاہ فرمایا المومن لیس باللعان, مومن لعنت گر نہیں ہو سکتا, لعنت باز نہیں ہو سکتا, اس کی زبان سے لعنت کے الفاظ نہیں نکل سکتے. ولطعان, مومن تانا باز بھی نہیں ہو سکتا, تانا باز بھی. وللفاحش, مومن فحش گو بھی نہیں ہو سکتا, بد کلام بھی نہیں ہو سکتا. وللبغی, بغی کا مطلب بھی یعنی وہ غلط لفظ زبان پہ نہیں لا سکتا. مسلمان جب بولتا ہے تو جچے تلے اور عمدہ اور مہربانانہ اور مشفقانہ کلمات بولتا ہے, لیکن ہم تو مزاج میں بھی کچھ ایسی ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں کہ اس کو مزاج سمجھتے ہیں, لیکن حالانکہ مزاج میں بھی وہ باتیں نہیں ہونی چاہیے. تو مومن کی شان سے یہ چیزیں بعید ہیں, اس کی زبان سے تو موتی جھڑنے چاہیے, اس کے کلمات پہ تو لوگ اس کے عاشق ازار ہونے چاہیے, یہ نہیں کہ اس سے متنفر ہوں. تو بل اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی زبان کو صحیح سنبھال کر سوچ سمجھ کے استعمال کریں, اور ایسے کلمات ہماری زبان سے نکلے کہ جس میں اللہ اور رسول کی رضا ہو. جی سبحان اللہ. جی کہ مومن کی ہر دور میں